وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. تو ہم کسی کے چہرے کو کسی کی صورت کو دیکھ کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ با اخلاق ہے. اس کی صداقت اس کی امانت کو دیکھ کر ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنا با اخلاق ہے اور کتنا وہ با کردار ہے. تو کبھی رنگ و روپ سے پتہ نہیں چلتا. کردار دیکھنا ہو تو صورت نہ دیکھیے. کردار دیکھنا ہو تو صورت نہ دیکھیے. ملتا نہیں زمین سے پتہ آسمان کا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جائیں.